ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولا ضد ولا ند ولا مثيل له ولا مثال له واشهد ان سيدنا ومولانا ومعلمنا ومرشدنا ومخرجنا من الظلمات الى النور محمدا عبده ورسوله ارسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا فقد بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وكشف الغمه فترك امته على المحجه البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها الا هالك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وذرياته واهل بيته اجمعين اما بعد اکثر خواتین و حضرات کے سوالات آتے رہتے ہیں اس سلسلے میں کہ نماز میں جی نہیں لگتا، مارے باندھے کے پڑھ لیتے ہیں، کبھی پڑھ لیتے ہیں، کبھی بس اپنے سر سے اتارنے والی کوشش کرتے ہیں۔ کوئی ایسا طریقہ، کوئی ایسا وظیفہ جس سے اللہ کے ساتھ محبت ہو جائے، دل اس کے ساتھ لگ جائے، نماز کا شوق پیدا ہو جائے، کچھ اس قسم کی ملتی جلتی باتیں مختلف خواتین حضرات کی طرف سے آتی ہیں۔ آج اس سلسلے میں میں چاہتا ہوں کہ گفتگو ہو جائے، اگر تھوڑی سی لمبی ہو گئی تو ہم اس کے دو جزو کر لیں گے، ادروائز بعض دفعہ ایسا ٹاپک ہوتا ہے کہ اگر اس کے دو ٹکڑے کر دیے جائیں تو پھر وہ اس طرح سے بات سمجھ میں نہیں آتی۔ اگر میں اس کے ٹکڑوں میں اس کو بھروں، یعنی 15-20 منٹ کا ایک حصہ کر لوں اور پھر دوسرا، تو جب آپ بات شروع کرتے ہیں تو جو ڈاؤن لوڈنگ ہوتی ہے موضوع پہ، وہ کیفیت کوئی اپنی مرضی سے نہیں آتی کہ جب بندے کا دل کرے وہ شروع کر دے اور وہ ایسا ہو جائے، ایسا نہیں ہوتا۔ وہ کبھی کبھی کی جو ہے وہ رحمت ہوتی ہے۔ بات یہ ہے کہ ہم نماز کو نماز کی طرح پڑھتے ہی کب ہیں، یعنی وہی جو ترتیب ہماری نارمل ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ صرف ایک سجدے کو ہی ہم سمجھ لینا، اگر سجدے کو سجدے کی طرح کریں تو اللہ سے محبت بھی ہو جائے، نماز کا شوق بھی پیدا ہو جائے، دل نماز میں اٹکا رہے اور بے چینی رہے کہ کس وقت جو ہے وہ میں کام سے فارغ ہوں اور کس وقت میں اللہ کے حضور پیش ہوں۔ عرض کیا تھا کہ سجدہ جو ہے یہ فرض ہے، سجدہ فرض ہے، تسبیح جو ہے وہ سنت ہے۔ اب فرض اور سنت کا جو فرق ہے وہی سجدے اور تسبیح کا فرق ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ جو اگر اصل والا سجدہ ہم کریں تو وہ کیا چیز ہے، کہ جب وہ جادوگر گرے ہیں سجدے میں تو بس ایک ہی سجدہ کیا ہوں، ٹوٹل ایک سجدہ، ساری زندگی میں اللہ کو پہلا سجدہ کیا ہے، نہ کوئی درس قرآن سنا، نہ کوئی تورات کا درس سنا، نہ موسیٰ علیہ السلام کی کوئی تقریر اور واعظ اور خطبہ انہوں نے سنا۔ انہوں نے یہ دیکھا کہ موسیٰ علیہ السلام جو ہے یہ اللہ کے رسول ہیں، اس لیے کہ یہ جو ان کے ہاتھ میں عصا تھا وہ نظر بندی سے سانپ نہیں بنا بلکہ باقاعدہ اس کی کنگڈم تبدیل ہوئی ہے، وہ جمادات سے حیوانات میں تبدیل ہو گیا ہے، تو لازماً یہ خالق کا کام ہے، یہ جادو نہیں ہے۔ تو چونکہ وہ ماہر تھے، وہ سمجھتے تھے، وہ سجدے میں گر گئے، ایک سجدہ صرف۔ اس کا اثر کیا ہوا کہ فرعون نے جب ان سے کہا کہ انہو لکبیرکم الذی علمکم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن ایدیکم من وارجلکم من خلاف ثم لأصلبنکم فی جذوع النخل ثم لأصلبنکم اجمعین،
مختلف آیات میں مختلف. یہ تمہارا بڑا ہے جس نے تمہیں جادو سکھایا ہے، یہ تمہارا گرو ہے اور تم پہلے سے یہ طے کر کے آئے تھے. انہ لمکرم مکرتموہ فی المدینہ، یہ تم بہت بڑی چال، یہ نورا کشتی ہے، تم پہلے طے کر کے آئے تھے کہ یہ آئے گا، دعویٰ کرے گا اور میں پھر تمہیں بلاؤں گا اور تم ہار جاؤ گے اور یہ فلاں فلاں فلاں. تو میں اب تمہیں آمنے سامنے کہ تمہارے ہاتھ کاٹ کر میں تمہیں کھجور کے تنوں کے ساتھ سولی دے دوں گا، یعنی سمجھ لیں کہ وہ کیل مار کے تو ٹھونک دوں گا اس میں، اور تم سسک سسک کے اور بلیڈنگ سے مرو گے. تم نے ایک سجدہ کیا ٹوٹل، نہ سے روزہ، نہ چلا، نہ سال کی جماعت، نہ ڈیڑھ سال کی جماعت، کچھ بھی نہیں ہے، صرف ایک سجدہ کیا، کام کا سجدہ، جو میں کہتا ہوں کہ سجدہ صرف سجدہ فرض ہے، وہ الگ فرض ہے، تسبیحات کی بات ہے، وہ سجدہ کرنا ہے جو فرعون کے جادوگروں نے کیا تھا. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما انت قاض انما تقضي هذه الحياة الدنيا. ان کا کہ دیکھو ہم تمہیں ہرگز ترجیح نہیں دیں گے اس دلیل پر جو ہمارے رب کی طرف سے ہمارے پاس آئی ہے، اور نہ اس خدا پر ہم تمہیں ترجیح دیں گے کہ جس نے ہمیں بنایا ہے. فقض ما انت قاض، تو جو فیصلہ کر سکتا ہے کر لے، انما تقضی حاضر حیات دنیا، تو صرف اس دنیا کی زندگی کے کر سکتا ہے فیصلے. انا الی ربنا منقلبون، ہم اپنے رب کی طرف پلٹ کر جا رہے ہیں. تو جان گئی تو کوئی بات نہیں، اس کی راہ میں چلی جائے تو اس سے بڑی کیا غنیمت ہے. یہ کلمات، یہ استقامت، اے اللہ ہم پر اپنا صبر جو ہے بہا دے، تاکہ ہم اس کے ستموں اور اس کے اذیتوں کا مقابلہ کر سکیں. ایک سجدہ ہے وہ، کاش کہ وہ والا ایک سجدہ میں نصیب ہو جائے، وہ ایک بھی قبول ہو جائے نا تو ہماری نجات ہو جائے. اس لیے تولا جائے گا، گنا نہیں جائے گا. اللہ پاک غالباً آیت نمبر 205 ہے سورہ الاعراف کی، اس میں اللہ پاک سجدے کا طریقہ بتاتا ہے. سجدہ کرنا ہے اور صرف سجدہ کرنا ہے تاکہ اس کا فرض پورا ہو. وہ حدیث ہے نا مسیء الصلاح والی، بری نماز پڑھنے والا، جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر سکھایا، تین بار اس کو لوٹایا، اس نے نماز پڑھی ہماری طرح، اور پھر حضور کی خدمت میں حاضر ہوا، سلام کیا، چونکہ مجلس لگی ہوئی تھی، مجلس میں آیا کہ میں بھی دو چار ہدایت کے جو ہے وہ لفظ سن لوں، تو آ کے سلام کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سلام کا جواب دیا اور فرمایا کہ رجع، پلٹ کے جا، صلی فإنک لم تصلی، جا کے نماز پڑھ، تو نے نماز نہیں پڑھی. وہ پھر چلا گیا، نماز اس نے پڑھی، حضور دیکھتے ہیں، پھر آ کے اس نے سلام کیا، حضور نے پھر سلام کا جواب دیا اور فرمایا رجع، صلی فإنک لم تصلی، جا کے نماز پڑھ، تو نے نماز نہیں پڑھی. پھر وہ گیا بےچارا، پھر اس نے احتیاط کی ہوگی کہ صحیح رکن سارے پورا ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا سارا، پھر آیا، پھر حضور نے تین بار، چوتھی بار آیا جب حضور نے بولا، اس نے کہا کہ اللہ کے رسول، مجھ سے جو ہو سکتا تھا میں نے اپنی بہترین نماز پڑھ دی، اس سے زیادہ میں اچھی نماز نہیں پڑھ سکتا، مجھے سکھائیے کیسے پڑھوں. تو ہم نے اسے کیا سکھایا؟ جو حضور نے سکھایا ہم اس پر توجہ نہیں دیتے. حضور نے اسے نہیں کہا کہ رفع یدین کرو، کانوں تک کرو یا کندھوں تک کرو، سینے پہ باندھو یا ناف پہ باندھو، نہیں بتایا. پورے ذخیرے احادیث میں اس حدیث سے زیادہ مفصل نماز کے بارے میں کوئی حدیث نہیں، ٹکڑوں کو جوڑ کر انہوں نے نماز نکالی ہے صلاۃ الرسول اس میں سے. حضور جو بات فرما رہے ہیں، ہماری جو جنگیں ہو رہی ہیں، ہماری جو مسجدیں رجسٹر ہو رہی ہیں اور الگ ہو رہی ہیں، کن پر؟ جن کی حضور نے تلقین ہی نہیں کی اس میں. آپ نے اسے قیام کا طریقہ بتایا، آپ نے اسے رکوع کا طریقہ بتایا، آپ نے اسے سجدے کا طریقہ بتایا، چونکہ ہمارا موضوع سجدہ، میں سجدے کی بات کرتا ہوں. آپ نے فرمایا اس کے بعد تو سجدہ کر، وطمئن، وطمئن،
سجدہ کر اور جم جا، فریز ہو جا، ہم جاتے ہی سر رکھنے سے پہلے سر ٹچ نہیں کرتا، سبحان ربی اللہ، سبحان ربی اللہ، سبحان ربی اللہ، او کھڑا گیا، او گیا سجدہ. محبت کیسے پیدا ہوگی؟ دل نماز کی طرف کیسے کھینچے گا؟ دل نماز میں ٹھکا کیسے رہے گا؟ نماز میں اٹکا کیسے رہے گا؟ سجدہ ڈاؤن لوڈ ہی نہیں ہوا. او بھائی صاحب، پہلے سجدے میں جائیں، اطمینان سے، سکون سے پہلے سجدے کی کیفیت دیکھیں. آنکھیں بند نہیں کرنی سجدے میں. آپ کو اپنے دونوں ہاتھ نظر آئیں گے، دونوں گھٹنے نظر آئیں گے، آپ کو اپنی حیثیت نظر آئے گی. یہ تین لمبی سانسیں لیں آپ، اس دوران یہ جائزہ مکمل ہو جائے گا. آپ کا قلب و شعور جو ہے وہ بھی سر کے ساتھ جھک جائے گا. اب کہیں سبحان ربی العالی، یہ سنت. آپ تسبیح نہ بھی کریں، آپ تسبیح کیے بغیر بھی اٹھ جائیں اطمینان کے ساتھ سجدہ کر کے، تو سجدہ آپ کا ہو گیا ہے، فرض ہو گیا. اس کی تسبیح کتنی خفگی نہ کیا کریں. پہلے تسلی کے ساتھ سجدے کو انجوائے کریں. آپ کا سر اللہ کے قدموں میں ہے، کیفیت تو پیدا کریں نا یار. کیفیت جب پیدا ہوتی ہے، انوائرمنٹ جب بنتی ہے، تو آپ کو پتا ہے کہ آپ کی ٹوکریوں میں پڑا ہوا پیاز اور تھوم اور ادرک اگاتا ہے. نہ آپ پانی دیتے ہیں نہ کھاد دیتے ہیں، اس کو انوائرمنٹ وہ توانائی دیتی ہے، وہ سجدہ خود وہ ماحول بناتا ہے کہ آپ کا شعور جو ہے، تقشعر جلود حمل، آپ کا جب قلب بھی ساتھ شامل ہوگا، آپ کے قلب اور آپ کے سجدے کا جب کمبینیشن ہوگا، تو اب آپ کہیں سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، پھر چپ کر دیں، چپ کر جائیں اور رب سے اپنی زبان میں بات کریں. یہ سجدے کی بات کروں، ایک ہی سجدے کی بات کروں، پہلے تسلی سے جا کے سجدہ کریں، یہ فرض. اپنی حیثیت کا جائزہ لیں کہ آپ اس وقت کس حیثیت میں ہیں. جب آپ دیکھیں گے آپ کے دونوں ہاتھ نیچے رکھے ہوئے ہیں زمین پر، گھٹنے ٹکے ہوئے ہیں، سر رکھا ہوا ہے، یہ ساری چیزیں آپ نے محسوس کرنی ہے، انجوائے کرنی ہے، پھر آپ کو خود سبحان ربی الاعلی کہنے میں مزہ آئے گا. اس کے بعد چپ کر جائیں، زبان سے کچھ نہیں کہنا، الفاظ نہیں کہنے، الفاظ نہیں بنانے، رب سے خاموشی کی زبان میں بات کرنی، دل میں سوچ، اے اللہ تیرا بڑا احسان ہے، مجھ جیسے گناہگار کو اپنے قدموں میں جگہ دی، یہاں تک توفیق دی ہے، تو اس کو قبول بھی فرما. اللہ پاک میں بڑا دکھی انسان ہوں، میں فلاں ہوں، میں فلاں ہوں، میں فلاں ہوں. آپ جب بات شروع کریں گے اپنی، تو پھر سلسلہ چل پڑے گا. یہ دل میں سوچنا ہے آپ نے، منہ سے نکلا تو لفظ بن جائے گا. ما یلفظ من قول، لفظ جب لفظ بنتا تو پھر وہ قول کی، یا قول لفظ کی شکل میں آتا ہے تو پھر وہ متعین شکل اختیار کرتا ہے. اللہ پاک فرماتا ہے وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ، وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي صَوْتِكَ، نہیں نفس کا، اندر جی کے اندر اللہ کا ذکر کر. وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ، وہ میں نے کہا کہ زبان بند، سر سجدے میں، حیات دیکھ لی اپنی، اپنی زبان میں اللہ سے بات کریں. عربی تھک جاتی ہے ہماری، کیا کریں گے ہم عربی میں بات، کیا کریں گے اس سے.
اپنی مادری زبان میں اس سے باتیں کریں، چھوٹی چھوٹی اس کے سامنے رکھیں، اپنی ضرورتیں، اپنی حاجتیں، اپنی عاجزی. یہ ذکر ہے. وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَدَرْعًا، گڑ گڑا کر، ایڑیاں رگڑیں، خیال کی ایڑیاں رگڑیں، اپنے خیال کی ایڑیاں رگڑیں، اپنی جی کے اندر تڑپیں مچھلی کی طرح. تَدَرْعًا، تَدَرْع آہوزاری، گڑ گڑاہٹ، پیچ و تاب، وَخِیفَ خوف کہ کہیں رد نہ کر دیا جاؤں، احسان نہیں چڑھانا اللہ پر، خوف اس چیز کا، خیفہ اندر خوف کہ کہیں آپ کو پیپر اپنے پکڑاتے ہیں نا کوئی، وہ نادرا والوں کو یا پاسپورٹ والوں کو یا کسی اور کو، تو آپ اندر ہی اندر ڈرتے رہتے کوئی اعتراض نہ لگا دیں، وہ والی کیفیت کہ کوئی اعتراض نہ لگ جائے کہ فلاں وقت ہم تمہیں یاد نہیں آئے اب تم آ گئے ہو، کوئی اعتراض نہ لگ جائے، وہ خیفہ. تدرعن و خیفتن دون الجہر من القول، منہ گل نہ نکلے، پوری تفصیل بیان کی ہے. وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً دُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ، سوچ الفاظ نہ پائے، منہ گل نہیں کڈنی، اندر ہی اندر. وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً دُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ، صبح و شام اس میں ساری نمازیں آ گئیں، رات اور دن سارا آ گیا اس میں، یعنی اس کے اداب میں سے. ولا تکم من الغافلین، صرف نماز میں رب یاد نہ آئے، بازار میں ہو، کھیت میں ہو، عدالت میں بیٹھے ہو، باپ ہو، شوہر ہو، بیوی ہو، ماں ہو، ڈاکٹر ہو، فارماسسٹ ہو، جہاں جس جگہ بھی ہو، اس سے غافل نہیں ہونا. اسے کہا نا جو دم غافل سو دم کافر، وہ جو سانس نکل گئی ہے نا غفلت میں رب کو یاد کیے بغیر، وہ کافر مری ہے. اب اس سانس کو تو لوٹا نہیں سکتا مسلمان کرنے کے لیے، وہ غفلت کی سانس ہے. ولا تکم من الغافلین، تو جب آپ کو یہ والی عادت پختہ ہو جائے گی نا، اللہ سے منہ بند کر کے، دون الجہر من القول، گل منہ نکلے نہ، اور دل ہی دل میں رب سے بات ہو رہی ہے، آپ کو عادت پڑ جائے گی ہر جگہ رب کے ساتھ انگیج رہنے کی. آن لائن ڈیٹا ختم نہیں ہوگا. ہوتا ہے نا کہ جو وائی فائی کے پاس آئے تو جتنے بھی واٹس ایپ پہ آئے ہوئے تھے میسیجز، وہ ٹک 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 کر کے آ گئے، اور جب وہاں سے دور ہوئے تو جو بھی کرتا ہے وہ ایک ہی ٹک آتا ہے، پتہ چلتا کہ جی کوئی رابطہ نہیں. وہ نہیں، رب کے ساتھ وہ تعلق ضروری ہے. جو تو دکان پہ بھی ہے تو وہاں بھی ڈیٹا ہو، تیرا رب سے رابطہ ہو، اور تیرا ہاتھ ایسے کر کے برابر تولے، برابر ماپے. وہ والا ولا تکم من الغافلین، تو عادت پڑ جائے گی جب آپ اس طرح سجدہ کریں گے، سجدے میں رب سے اپنی زبان میں بات کریں گے. میں یہ نوافل کی بات کر رہا ہوں، خواتین فرضوں میں بھی کر سکتی ہیں، یہ بھی ان کی خوش قسمتی ہے کہ اگر ان کو جماعت سے محروم کیا گیا کہ گھر میں پڑھ سکتی ہیں، تو اپنے فرض نمازوں میں بھی وہ اس طرح پڑھ سکتی ہیں. ہم تو چونکہ امام کے پیچھے ہوتے ہیں اور پابندی ہوتی ہے، اس کا جو ہے وہ بھرپائی جو ہے اس کی، اس کو پھر نوافل میں. اسی لیے حضور کو کہا گیا وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّدْ بِهِ مَنْ أَمَّا بِقَوْمٍ فَلْيُخَفِّفْ، امامت کرو تو تخفیف کرو. تمہارے پیچھے بیمار بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں، کوئی کام پہ جانے والے حاجت والے لوگ بھی ہیں، لہذا وہاں فَلْيُخَفِّفْ تخفیف کرو.
لیکن رب سے جو وہ رابطہ ہے وہ پھر رات کو فتحجد بھی نافلت الگ پھر نفلوں میں پکڑ کے بیٹھ جاؤ اور پھر وہ سجدے نصیب ہوتے ہیں. اس کے لیے اس پریکٹس کے لیے نہ آپ کو پاسپورٹ بنانے کی ضرورت ہے نہ اس کے لیے آپ کو ویزا لینے کی ضرورت ہے نہ آپ کو اس کے لیے کسی بڑے اسپتال میں جانے کی ضرورت ہے. وضو کریں مصلے پہ کھڑے ہو جائیں بسم اللہ کریں ذرا چیک کریں اس کو سجدے میں جائیں کچھ نہیں کہنا بس تین لمبے سانس لینے ہیں اور اپنی حیثیت کو دیکھنا ہے. اس کے بعد آپ تین دفعہ سبحان ربی العلیٰ کہہ دیں پانچ دفعہ کہہ لیں چار دفعہ کہہ لیں سات دفعہ کہہ لیں جو بھی لیکن اس کے بعد پھر آپ نے رب سے منہ بند کر کے اندر ہی اندر پھر دون الجہر من القول منہ گل نہ نکلے بولن نالوں چپ بہ جانا چنگا لگتا ہے وہ والا سجدہ کریں پھر آپ کو نماز اٹھائے گی کھینچے گی آپ کو جگائے گی چلا بھائی اچھو گلاں کریے. وہ ہماری پٹواری میں آتا ہے نا وہ پی سی او کے باہر بورڈ لگا ہوا ہوتا تھا تو اس میں لکھا تھا اچھو گلاں کریے پھر اللہ پاک کہے گا اچھو گلاں کریے. وہ کہتا نا فرید کا شعر ہے اٹھ فریدا ستیا اٹھ جھاڑو دے مسیت توں ستا او جاگدا تیری ڈاڑے نال پریت یعنی یاری تو نے لگائی ہوئی ہے اس کے ساتھ جو کبھی سوتا ہی نہیں اسے اونگے نہیں آتا اور تو ٹانگے بسا کے لیٹا ہوا اٹھ کہتا نا اپنا ہاتھ اپنے ہاتھ میں ڈال کے اٹھوئے رب انتظار کر رہا ہے. یہ وہ لوگ ہیں قیامت کے دن کیا ہوگا اس کو دیکھتے ہی سجدے میں جائیں گے. جو یہاں گئے تھے انہیں ہی نصیب ہوگا جو انہوں نے یہاں نہیں کیا ان کی کمر پتھر کی ہو جائے گی سجدہ نہیں کر سکے. وقد کانوا یدعون الی السجود وهم سالمون اس وقت میں سجدے ہم سجدے کی طرف ان کو بلاتے تھے اور یہ سالم کھڑے رہتے تھے. آج کیوں جھکنے کی توفیق ہی نہیں دے. تو یہ والا سجدہ کریں گے تو اللہ سے محبت بھی پیدا ہوگی دل کے راز ہوتے ہیں نا وہ رازدار ہو جائے گا اور نماز کا شوق بھی پیدا ہو جائے گا اور یاد بھی ہر وقت اللہ رہے گا وہ غفلت نہیں رہے گی. وہ والے یہ کر کے دیکھیے اللہ پاک مجھے بھی توفیق عطا فرمائے آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سجدے میں میرے لیے بھی دعا ضرور کر دیجئے خاتمہ بالایمان کی آمین ثم آمین یا رب العالمین.